اللہ سے چیز مانگ رہا ہے، ابھی آپ دیکھیں کیا مانگنا چاہیے دنیا میں آ کر اللہ رب العزت اس کا سلیقہ ہمیں عطا فرما رہا ہے، ہمارے مانگنے کا طریقہ کیا ہے. ہم عام طور پر اللہ کاروبار چل جائے، ہماری پریشانیاں دور ہو جائیں، بیماریوں سے بچا، یہی ہم مانگا کرتے ہیں. اے اللہ میری بچی کی شادی ہو جائے، ہماری دعائیں یہی ہوتی ہیں، انہیں بھی چاہیے. انسان اپنا اپنا مسئلہ اللہ سے عرض کیا کرتا ہے، مگر میرے دوستو اللہ رب العزت نے مانگنے کے لیے چھوٹی موٹی چیزیں مت مانگو، مانگنا ہے تو وہ مانگو جو مانگنے کے لائق ہے. اللہ اس میں مانگنے کا سلیقہ عطا فرما رہا ہے. میرے دوستو مانگنے سے پہلے آپ دیکھیں فقیری کا ایک طریقہ ہے. ہم کیا کرتے ہیں، ہاتھ اٹھاتے ہیں، درود پڑھتے ہیں اور ڈائریکٹ شروع ہو جاتے ہیں، اللہ دے دے. کیوں دوں بھائی میں، کیا تمہارے سے کوئی ڈیل ہو گئی ہے میری؟ عزیز دوستو مانگنے کا ایک طریقہ ہے. مانگنے کا طریقہ کیا ہے؟ مانگنے سے پہلے جس سے آپ مانگ رہے ہیں اس کی تعریفیں کریں، اس کی آپ خوب تعریفیں کریں. دنیا کے آدمی کی آپ تعریفیں کریں گے تو تعریفیں جھوٹی ہوں گی اور دنیا میں اس کو مسئلہ لگانا کہا جائے گا، وہ بہت بری بات ہے. کیوں؟ جس کی آپ تعریف کریں گے وہ جھوٹی تعریف ہوگی، وہ باتیں اس کے اندر نہیں ہوں گی، آپ زبردستی کی تعریف کریں گے. اللہ کا معاملہ یہ ہے کہ آپ جتنی بھی تعریف کریں اس کی شان کے مطابق وہ تھوڑی ہو جایا کرتی ہیں. اسی لیے اللہ والے کہا کرتے تھے ما عبدنا کا حق عبادتک وما عرفنا کا حق معرفتک. اے اللہ تیری عبادت کا جیسے حق ہے ویسی عبادت ہم تیری کر نہیں پائے، جیسا تجھے پہچاننے کا حق ہے ہم تجھے پہچان نہیں پائے. پوری دنیا مل کر بھی اس کی تعریف کرے تو اس کی تعریف مکمل نہیں ہو سکتی. عزیز دوستو اسی واسطے مانگنے کا طریقہ اللہ رب العزت نے عطا فرمایا. یہ پورے سورے کا نچوڑ آ رہا ہے، بندہ اپنا دامن پھیلا رہا ہے، اللہ رب العزت نے سلیقہ عطا فرمایا. لوگو مجھے مانگنے سے پہلے، میری بارگاہ میں التجائے کرنے سے پہلے مجھے رب العالمین کہو، مجھے رحمان کہو، مجھے رحیم کہو، مجھے مالک کہو اور مالک یوم الدین کہو. اس بات کا بھی اقرار کرو مولا تو ہی عبادتوں کے لائق ہے اور مولا تیرے علاوہ کوئی عبادتوں کا لائق نہیں. مولا تیرے علاوہ اس کائنات میں کچھ نہیں چلتا، جو چلتا ہے تیرا چلتا ہے. اگر کسی کی مرضی چلتی ہے تو تیری. اس کائنات میں اگر کسی کا حکم چلتا ہے تو تیرا. اگر کسی کے اذن چلتا ہے تو تیرا. اس کائنات کے ایک ایک ذرے پر اگر کنٹرول ہوتے وہ تیرا. جب بندہ ان ساری باتوں کا اقرار کرتا ہے اللہ کی رحمت عروج پر آ جاتی. میرے بندے ایسی محبتوں کے ساتھ میری تعریفیں کرنے والے اب دامن پھیلا. بندہ ہے تو کچھ نہ کچھ تو مانگنے کے لیے تعریفیں کر رہا ہے. بندے بول اب تجھے چاہیے کیا. اللہ رب العزت عطا فرمانے پر مائل ہو جایا کرتا ہے. تھبر بندہ مانگتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے.